अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। कंजर्वेटिव की कोशिश नाकाम, कैनेडियन पार्लियामेंट के स्पीकर माजूली से बच गए। लिबरल और एनडीपी की हिमायत से स्पीकर के खिलाफ पेश की गई तहरीक नाकाम बना दी गई। ग्रीन पार्टी के दो अरकान पार्लियामेंट ने भी तहरीक के खिलाफ वोट दिया। कनाडा की वफाकी हुकूमत और ऑनटेरियो हुकूमत के दरमियान हाउसिंग से मुतालिक अहम मुहायदा, 357 मिलियन डॉलर की सरमायाकारी की जाएगी। सूबे में सस्ती रिहाइश गाहों की तामीर मुमकिन हो सकेगी। कैनेडियन वजीर आजम की रफा में इसराइली जहरियत की मुखालफत, इसराइल के खिलाफ किसी भी किस्म की कार्रवाई के सवाल पर ट्रूडो की खामोशी। ट्रूडो का कहना है कि इसराइल पर जोर दिया है कि वो जनूबी शहर में जारहाना कार्रवाई को आगे ना बढ़ाए। रिमल ने भारत और बांग्लादेश में तबाही मचा दी, 48 अफराद हलाक। आंधी और मूसलाधार बारिश के बायस इमदादी कार्रवाइयाँ मुश्किलात का शिकार। तूफान ने 2.25 करोड़ अफराद को मुतासर किया है। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. कैनेडियन पार्लियामेंट के स्पीकर ग्रेग फर्गस लिबरल एनडीपी की हिमायत से कंजर्वेटिव की उन्हें माजूली कराने की कोशिश में बच गए। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन पार्लियामेंट के स्पीकर ग्रेग फर्गस लिबरल एनडीपी की हिमायत से कंजर्वेटिव की उन्हें माजूली कराने की कोशिश में बच गए। राइडिंग इवेंट के इश्तहार में मुतासिबाना जबान जाहिर ना होने के बाद कदामत पसंदों ने फर्गस को बेदखल करने की तहरीक पेश की। ग्रेग फर्गस ऐवान के स्पीकर के अहदे पर बरकरार रहेंगे। टूरीज ने पीर को एक तहरीक पेश की जिसमें ऐवान से फर्गस को मुतासिबाना जबान के किरदार से हटाने का मुतालबा किया गया था, जो उसकी राइडिंग के एक प्रोग्राम के इश्तहार में शाया हुआ था। लेकिन एनडीपी और लिबरल ने मंगल को कंजर्वेटिव तहरीक को मुस्तरद कर दिया। ग्रीन पार्टी के दो अरकान पार्लियामेंट ने भी उसके खिलाफ वोट दिया। कंजर्वेटिव एमपी जेम्स बिजान ने ऐवान में कहा कि यह ताज़ा तरीन वाक़या इस बात का इशारा होना चाहिए कि फर्गस स्पीकर के रिवायती तौर पर गैर जानबदाराना किरदार अदा करने के लिए बहुत मुतासिब है। बिजान ने कहा, बेस बॉल में 3 स्ट्राइक्स आप आउट हो गए और हमें 3 मुख्तलिफ मौके पर स्पीकर मिला है। या दर हकीकत ये चौथा मौका है कि उन्होंने मुतासिबाना सरगर्मियाँ की हैं और मुतासिबाना तकरीरें की हैं। गवर्नमेंट हाउस के लीडर स्टीवन मैककेनन ने कहा कि इस बहस का मकसद हुकूमती काम में तखीर और जमहूरी इदारों में अदम एतमाद पैदा करना था। कनाडा के विफाकी और ऑनटेरियो की हुकूमत महीनों के तनाज़े के बाद हाउसिंग के लिए फंडिंग के माहदे पर पहुंच गए। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। ओटावा और ऑनटेरियो महीनों के तनाज़े के बाद हाउसिंग के लिए फंडिंग के माहदे पर पहुंच गए। कनाडा की विफाकी और ऑनटेरियो की सूबाई हुकूमत का कहना है कि वो कौमी हाउसिंग हिकमत अमली के तहत एक माहदे पर पहुँच गए हैं, जो सूबे के लिए विफाकी फंडिंग में 357 मिलियन डॉलर को खोलेगा। यह ऐलान ऑनटेरियो के सस्ती रिहाइश के अहदाफ पर हुकूमत की दो सतहों के दरमियान कई महीनों के बाद सामने आया है। कनाडा की विफाकी हुकूमत ने कहा था कि वो सूबे से कुछ सस्ती हाउसिंग फंडिंग रोक देगा क्योंकि उसने अपने अहदाफ पूरे नहीं किए और उसका एक्शन प्लान नाकाफी था। इसके साथ विफाकी हुकूमत ने कहा कि वो सूबे को नज़रअंदाज करेगी और रकम बराह रास्त बल्दियात को देगी। ऑनटेरियो को सस्ती रिहाइश के लिए विफाकी फंड्स में 357 मिलियन डॉलर का नुकसान हो सकता है। ऑनटेरियो ने विफाक के इंतबाह के बावजूद
فیسوں میں اضافہ کر دیا جس سے ہاؤسنگ ماہرین کو نفرت ہے۔ دوسری طرف آنٹیریو نے دلیل دی تھی کہ وفاقی حکومت اپنی پیش رفت کو صحیح طریقے سے شمار نہیں کر رہی۔ ایک مشترکہ بیان میں کہا گیا ہے کہ اس معاہدے میں آنٹیریو کا ایک نظر ثانی شدہ ایکشن پلان شامل ہے جس میں مزید ڈیٹا شامل ہے کہ صوبائی سرمایہ کاری سے کون سے ہاؤسنگ پروجیکٹس کو فائدہ پہنچا۔ کینیڈا کے ہاؤسنگ انفراسٹرکچر اور کمیونٹیز کے وزیر شان فریزر اور آنٹیریو کے میونسپل امور اور ہاؤسنگ کے وزیر پال کیلنڈرا کا کہنا ہے کہ کینیڈا اور آنٹیریو تسلیم کرتے ہیں کہ ہاؤسنگ کے بحران کو حل کرنے کے لیے ہمارا تعاون ناگزیر ہے۔ بیان میں کہا گیا تھا کہ رہائش کے بحران کو حل کرنے کے لیے ٹیم کینیڈا کے نقطہ نظر کی ضرورت ہے۔ ہم اپنے میونسپل پارٹنرز کے ساتھ مل کر کام کرنا جاری رکھیں گے تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ آنٹیریو کے لوگوں کے پاس گھر کی ضرورت ہے۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کسی بھی طرح سے رفاہ میں اسرائیلی جوہریت کی حمایت نہیں کرتے لیکن کارروائی کرنے پر خاموش ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو کسی بھی طرح سے رفاہ میں اسرائیلی جوہریت کی حمایت نہیں کرتے لیکن کارروائی کرنے پر خاموش ہیں۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا ہے کہ ان کی حکومت اسرائیلی حملوں سے خوفزدہ ہے جس میں اس ہفتے کے شروع میں رفاہ میں عام شہری مارے گئے تھے، لیکن جب صحافیوں سے یہ پوچھا گیا کہ اس کے بارے میں کیا کریں گے تو وہ صحافیوں سے دور چلے گئے۔ ٹروڈو نے منگل کو پارلیمنٹ ہل پر نامہ نگاروں کو بتایا، کینیڈا کسی بھی طرح سے رفاہ میں اسرائیل کی فوجی کارروائیوں کی حمایت نہیں کرتا۔ در حقیقت ہم دسمبر سے اقوام متحدہ سمیت جنگ بندی کا مطالبہ کر رہے ہیں اور ہم جاری رکھیں گے۔ ان کا یہ تبصرہ رفاہ میں بے گھر ہونے والے لوگوں کے کیمپوں میں فضائی حملوں اور آتش زدگی میں زخمی ہونے والے بچوں کی خوفناک تصاویر سامنے آنے کے دو دن بعد آیا ہے۔ غزہ کی پٹی کا یہ شہر اسرائیلی حملوں سے فرار ہونے والے 10 لاکھ سے زائد فلسطینیوں کے لیے محفوظ پناہ گاہ بن گیا تھا۔ گزشتہ 7 اکتوبر کو حماس کے وحشیانہ حملے کے بعد کینیڈا نے اسرائیل کے اپنے دفاع کے حق کی حمایت کی تھی، لیکن ٹروڈو کا کہنا ہے کہ کینیڈا نے اسرائیل پر زور دیا کہ وہ جنوبی شہر میں جارحانہ کارروائی کو آگے نہ بڑھائے۔ ٹروڈو نے کہا کہ ہمیں غزہ میں بہت زیادہ انسانی امداد کا بہاؤ دیکھنے کی ضرورت ہے اور ہمیں تمام یرغمالیوں کو رہا کرنے کی ضرورت ہے، لیکن جب کینیڈا کیا کر سکتا ہے اس کے بارے میں معلومات کے لیے دباؤ ڈالا گیا تو وہ اس کرم سے دور چلا گیا۔ رمل نے بھارت کی شمال مشرقی ریاستوں میں تباہی مچا دی۔ بھارت اور بنگلہ دیش میں موسلا دھار بارشوں کے بعد حادثات میں 48 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ رمل نے بھارت کی شمالی مشرقی ریاستوں میں تباہی مچا دی۔ بھارت اور بنگلہ دیش میں موسلا دھار بارشوں کے بعد حادثات میں 48 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ دونوں ملکوں کے ساحلی علاقوں سے 10 لاکھ سے زائد افراد نقل مکانی کر چکے ہیں۔ ہوا کے بگولوں کی وجہ سے متعدد گاڑیوں کو نقصان پہنچا، درخت گر گئے اور بجلی کی تاریں بھی ٹوٹ گئیں۔ آندھی اور موسلادھار بارش کے باعث امدادی کاروائیاں مشکلات کا شکار ہیں۔ بنگلہ دیش میں متعدد نشیبی علاقے ڈوب چکے ہیں جس سے معمولات زندگی درہم برہم ہو چکا ہے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق رمل نے سب سے زیادہ تباہی بھارت کی شمال مشرقی ریاستوں میں مچائی جہاں 44 افراد ہلاک ہوئے۔ رپورٹ کے مطابق طوفان نے 2.25 کروڑ افراد کو متاثر کیا۔ آسام میں ڈیم اوور فلو ہو گئے جبکہ لینڈ سلائڈنگ کے سبب ہزاروں گھر تباہ اور سڑکیں بند ہو گئیں۔ علاوہ ازیں امریکی ریاست ٹیکساس، اوکلاہوما اور آرکنساس میں ہوا کے بگولوں نے تباہی مچا دی جس کے نتیجے میں مختلف حادثات میں 11 افراد ہلاک ہو گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق ہوا کے طاقتور بگولوں سے متاثرہ ریاستوں میں نظام زندگی شدید متاثر ہوا ہے۔ رپورٹ کے مطابق متاثرہ علاقوں میں 2,50,000 لوگ بجلی سے محروم ہو گئے۔ متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری ہیں۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔